¡Quieta! الحمد اللہ رب العالمين والصلاة والسلام علی سید الانبیاء والمرسلین اما بعد فاعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم سورہ انعام کی دس آیات کی تفسیر مکمل ہو چکی ہے گیارویں آیات میں اللہ تبارک و تعالی اشارت فرماتا ہے قل سیرو فی الارض یہ تمام ان مشرقین سے بھی خطاب ہے اور اگر اس کو عام رکھا جائے تو ہر شخص سے خطاب ہے کہ شاید فرمایا قل اے حبیب کریم صلی اللہ علیہ وسلم آپ فرما دیجیے سیرو فی الارض تم زمین میں سیر کرو سیاحت کرو ثم منظرو پھر تم دیکھو کیف کان عاقبت المکذبین کے کیسے جھٹلانے والوں کا انجام ہوا تو اس میں چونکہ اس زمانے میں کفار اور مشرقین وغیرہ تجارتی سلسلے میں مختلف قسم مختلف مقامات پر جاتے تھے تو بعض اوقات وہ ایسی بستیوں کے پاس سے بھی گزرتے تھے کہ جہاں پر پہلے اللہ تبارک و تعالیٰ نے عذاب نازل فرمایا اور اس کے آثار نمایاں تھے تو یہ اللہ نے شاید فرمایا کہ تم زمین میں سیر کرو اور دیکھو کہ اللہ تبارک و تعالیٰ نے جھٹلانے والوں کو کیسا حلاق و برباد کیا تاکہ تمہیں نصیحت اور عبرت حاصل ہو اور اللہ تبارک و تعالیٰ کی نافرمانی سے ہٹ کر اور بتوں کی عبادت سے ہٹ کر تم اللہ کی طرف مائل ہو اس کی توحید کا اقرار کرو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم پر ایمان لانے کی سعادت حاصل کرو تو اس آیت میں چونکہ ہر ایک سے خطاب ہے ہمیں بھی کوشش یہی کرنی چاہیے کہ اگر ہمیں سفر کا موقع ملے تو وہ سفر عبرت اور نصیحت کے حصول سے خالی نہیں ہونا چاہیے اگر ہم اپنے گھر سے بھی باہر نکلتے ہیں مثال کے طور پہ کوئی سکول جا رہا ہے کالج جا رہا ہے آفیس جا رہے ہیں فیکٹری وغیرہ جا رہے ہیں تو ویسے بھی تو ہم باہر کا نظارہ کرتے ہوئے جاتے ہی ہیں اور فضول جیسے ہم کوئی نظارہ کرتے ہیں تو فضول قسم کے خیالات فضول تصورات ہمارے ذہن میں آنا شروع ہو جاتے ہیں اور کبھی ایسا بھی ہوتا ہے کہ ہم کسی ناجائز چیز کو دیکھ لیتے ہیں حرام چیز پہ نگاہ پڑ جاتی ہے تو حرام تصور بھی ذہن میں آنے لگ جاتا ہے یہ ایک مومن کی شان نہیں کوشش یہی کرنے چاہیے کہ ہم جب بھی نگاہ اٹھائیں تو وہ نگاہ نگاہ عبرت ہو مثال کے طور پہ جیسے آپ سفر طے کرتے ہوئے جا رہے ہیں آپ کو کوئی شخص فقیر مانگتا ہوا نظر آئے تو یہ بھی مقام عبرت ہے آپ فوراً اللہ کی بارگاہ میں غور کریں مطلب اپنے بارے میں غور کریں کہ اگر بالفرض میں اس کی جگہ ہوتا اور اس طرح سب سے مانگ رہا ہوتا اور کوئی مجھے گالیاں بک رہا ہوتا کوئی مجھے ذلیل کر رہا ہوتا کوئی مجھے حقیر سمجھ کے دھتکار رہا ہوتا تو میرے دل پر کیا کیفیات وارد ہو رہی ہوتی اللہ تبارک و تعالیٰ کا بڑا کرم ہے کہ اس نے اس گندے حال سے اس حقیرانہ حال سے مجھے بچایا اور یہ مقام عزت عطا فرمایا تو اس کو دیکھ کر پھر عبرت حاصل ہوگی دل شکر کی طرف مائل ہوگا اور فوراں زبان سے الفاظ تشکر جاری ہو جائیں گے اور ہم اللہ تعالیٰ کی نعمتوں کا اعتراف کرنے پر مجبور ہوں گے اسی طریقے سے اگر آپ نے نگاہ اٹھائی کسی کو دیکھا کوئی گناہوں کے اندر مشغول ہے تو یہ مقام عبرت ہے کہ وہ اعلانی طور پہ گناہ کر رہا ہے اللہ کا بڑا کرم ہے کہ اللہ نے ہمیں ایسے ہزارہ گناہوں سے محفوظ رکھا اسی طرح کوئی نابینا نظر آیا کسی کی ٹانگ ٹوٹی ہوئی ہے کسی کا ہاتھ خراب ہے تو اسے دیکھ کر بھی بہت عبرت حاصل ہو سکتی ہے اگر ہم نگاہ عبرت ڈالیں کہ ہم یہ غور و تفکر شروع کر دیں مثلا اندھے کو دیکھا تو اب آنکھیں بند کر کے غور شروع کر دیں اگر میں نابینا ہوتا اس کی طرح روڈ پر ہوتا گاڑیوں کے ہارن سے میرے دل میں بھی خوف پیدا ہو رہا ہوتا روڈ کراس کرنے میں میں کسی سہارے کا محتاج ہوتا اور لٹھی لاٹھی ٹیک کر میں بھی چل رہا ہوتا اور یہ خیال ہوتا کہ ایسا نہ ہو گٹر میں گر جاؤں کوئی کتا وغیرہ اگر بھونکتا ہے تو اندھے کے دل میں کیسا خوف پیدا ہوتا ہے کہ اس کے لیے دفاع کرنا بہت مشکل ہوتا ہے یہ کیفیات مجھ پر وارد ہو رہی ہوتی ہے تو کیا ہوتا تو اس طرح جب ہم غور و تفکر کریں گے تو نگاہوں کی اہمیت کا احساس ہوگا اور عبرت حاصل ہوگی نصیحت حاصل ہوگی کہ ایک شخص کو اللہ نے اس نعمت سے محروم رکھا اور ہمیں عطا کی ہے تو ہم اس کا غلط استعمال کر رہے ہیں تو اس طریقے سے اگر ہم مختلف لوگوں کو نگاہ عبرت سے دیکھیں گے تو انشاءاللہ توبہ کی توفیق بھی حاصل ہوگی اصلاح کا موقع میسر آئے گا اللہ تعالیٰ کی موجودہ نعمتوں کا اعتراف کرنے کا موقع ملے گا شکر کرنے کا موقع ملے گا اور ہماری زبان کلمات شکوا و شکایت نکالنے سے بھی محفوظ ہو سکتی ہے لہٰذا یہ اکثر دیکھا ہے کہ کوئی اگر ویگن بس میں بیٹھ رہا ہے تو وہ کھڑکی والی جگہ تلاش کرنے کے لیے لپکتا ہے کوئی ریل گاڑی میں بیٹھ رہا ہے تو ایسی سیٹ بک کرائی جاتی ہے جو کھڑکی والی ہوتی ہے اسی طریقے سے کار وغیرہ میں بیٹھتے ہیں تو ہم دروازے کے سائیڈ پہ بیٹھنا پسند کرتے ہیں اور پھر وجہ کیا ہوتی ہے بس باہر کے نظارے باہر آوارہ نظری ہوتی ہے اور مختلف قسم کے خیالات ایک تصویر کی شکل میں ایک فلم کی طرح ہمارے ذہن میں آ جا رہے ہوتے ہیں اور پورا سفر اسی طرح کٹ جاتا ہے کوئی عبرت نہیں حاصل کرتے کوئی نصیحت بھری نگاہ نہیں ڈالتے ہیں اسی وجہ سے ہماری قلبی کیفیات نہیں بدلتی ہیں بلکہ ان فضور تصورات کو دیکھ کر یا خدا نخواستہ کوئی ہم نے حرام منظر دیکھا آ, نگاہ پڑ گئی اور پھر اس پہ توجہ شروع ہو گئی اس کے ذہن اس کے بارے میں ذہن میں تصورات آنے لگے تو ان چیزوں کی وجہ سے دل پر ایک سیاہی چھانا شروع ہو جاتی ہے اس سیاہی کو وہی محسوس کر سکتا ہے کہ جس نے کبھی اس پر غور و تفکر کیا ہو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے شاعط فرمایا جب کوئی شخص گناہ کرتا ہے تو اس کے دل پر ایک سیاہ نقطہ لگا دیا جاتا ہے اگر وہ توبہ کر لے تو یہ نقطہ مٹا دیا جاتا ہے اگر توبہ نہ کرے ایک اور گناہ کر لے تو ایک اور سیاہ نقطہ لگا دیا جاتا ہے اور پھر بندہ بعض اوقات بغیر توبہ کیے کثرت سے گناہوں کا ارتکاب کرتا رہتا ہے حتیٰ کہ اس کا دل بالکل سیاہ پڑ جاتا ہے تو اس سے یہ معلوم ہوا کہ اگر ہم ان چیزوں کو دیکھیں گے تو اس پہ دل اس ان چیزوں کی وجہ سے ان مناظر کی وجہ سے دل پہ کثافت پیدا ہوگی یہ کثافت سختی پیدا کرے گی اور جب دل سخت ہو جائے گا تو پھر عبادات کی سب سے پہلے عبادات کی لذت سے انسان محروم ہوگا عبادات پر استقامت کو دل نہیں چاہے گا عبادت بوجھ محسوس ہوں گی گناہوں کے ارتکاب میں بڑا مزہ آئے گا گناہوں کی طرف دل زیادہ مائل ہوگا نصیحت کی بات سنیں گے ہدایت کی بات سنیں گے تو بیزاریت پیدا ہوگی فضول اور حرام, حرام کلام سنیں گے تو دل میں بڑا مزہ آئے گا اور وقت کے پاس ہونے کا احساس بھی نہیں ہوگا اچھوں کی صحبت بری محسوس ہوگی بروں کے پاس بیٹھنے کو زیادہ دل چاہنے لگے گا گناہ کرنے کے باوجود لبوں پہ مسکراہٹ ہوگی نیکی ترک ہوگی تو کوئی افسوس نہیں ہوگا دنیا کا نقصان ہوگا تو اتنا سا مہن نکل آئے گا آخرت کے بڑے سے بڑا نقصان ہو جائے تو کوئی پرواہ نہیں ہوگی اپنی موت کا خیال ذہن سے نکل جائے گا عذابات قبر انسان بھول جائے گا میدان معاشر کے سختیوں پر کبھی توجہ نہیں رہے گی اور اس طریقے سے مکمل طور پہ غفلت ہمیں اپنی آغوش میں لے لے گی تو اللہ تبارک و تعالیٰ نے کفار و مشرقین کے بارے میں یہ فرمایا کہ حبیب ان سے فرمائیے کہ تو زمین میں سفر کرو اور دیکھو کہ اللہ تعالیٰ کے آیات کا مذاق اڑانے والوں اللہ تعالیٰ کو جھٹلانے والوں کا کیا انجام ہوا ایسے ہی تمہارے ساتھ بھی ہوگا تو اس لیے ہمیں یہ ایک عبرت اور نصیحت کے حصول کی دعوت دی جا رہی ہے کہ ہم جب زمین پہ نکلیں ہم سفر کریں تو نصیحت حاصل کریں عبرت حاصل کریں اس حکم کو ہمیں تسلیم کرنا چاہیے ماننا چاہیے اس پر عمل کرنے کی کوشش کرنی چاہیے آگے شاد فرمایا کہ قلاں فسما واتول ورد آپ فرما دیجئے کہ کس کے لیے ہے جو کچھ آسمانوں اور زمین میں ہے آپ ان سے پوچھئے کہ کس کا ہے جو کچھ آسمان اور زمین میں ہے تو یقیناً اگر یہ خاموش رہیں گے یا جواب دیں گے قل آپ فرما دیجیے اللہ, اللہ کے لیے ہے یقیناً یہ اللہ کے لیے ہے اگر کسی کے لیے ہے کسی کے ملک میں ہے تو وہ بولے کہ میری ملک میں ہے اگر کوئی بال یہ دعویٰ کرے کہ ان بتوں کی ملک میں ہے تو یہ بت اپنے لیے پھر نفع کیوں نہیں جمع کر سکتے ان کے اوپر اگر کوئی گندگی گر جاتی ہے تو اس کو صاف کیوں نہیں کر سکتے اگر مکھی آ کر بیٹھ جائے تو اڑا کیوں نہیں سکتے معلوم ہوا کہ یہ ان کے قبضے قدرت پہ کچھ بھی نہیں ہے تمام کائنات کا نظام اللہ تعالیٰ کے قبضۂ قدرت میں ہے تمام کائنات کا مالک خالق اللہ تبارک و وطعہ ہے تو قل للہ آپ فرما دیجئے کہ اللہ تبارک و تعالیٰ کے لیے سب کچھ جب جو اس اللہ کے لیے ہے تو اسی پر ایمان لانا چاہیے تاکہ جب ہم اللہ تعالیٰ کی فرما برداری کریں گے تو ان تمام چیزوں میں سے اللہ تبارک و تعالیٰ ہمارے لیے بھی بہت سا حصہ مقرر فرمائے گا اور وہ اس کی رضا کے ساتھ ہوگا ورنہ کفار کے لیے بھی اللہ نے حصہ مقرر کیا ہے لیکن وہ اس کی رضا کے ساتھ نہیں ہوتا اس کے غضب کے ساتھ ہوتا ہے جس کی گریفت آخرت میں ہوگی کاتبہ عَلَى نَفْسِهِ الرَّحْمَةِ اس نے اپنے ذمہ کرم پر رحمت لکھ لی ہے یعنی وہ کرم فرمائے گا یہ اللہ تبارک و تعالیٰ نے اپنے ذمہ کرم پر لازم کر لیا ہے کہ وہ لوگوں پر رحمت اور کرم نازل فرمائے گا تو دنیا میں اس سلسلے میں کفار اور مسلمان برابر ہیں کہ اللہ تعالیٰ کسی کافر کو اس کے کفر کی وجہ سے رزق میں کمی میں مبتلا نہیں کرتا سب کو عطا فرما رہا ہے سب کو نعمتیں دے رہا ہے لیکن اخرو معاملہ علیحدہ ہوگا وہاں پر فقط رحمت مومنین مسلمانوں کے لیے ہوگی کفار پر کوئی رحمت نہیں ہوگی لَيَجْمَعَنَّكُمْ نقم يَوْمِ الْقِيَامَةِ لَا رَعِبَ فِيهِ ضرور ضرور وہ یعنی اللہ تبارک و تعالیٰ تمہیں جمع کرے گا ایک ایسے قیامت کے دن میں جس میں کوئی شک نہیں ہے دیکھیں پھر میں یہ عرض کرتا ہوں کہ یہ کلام اللہ تبارک و تعالیٰ کا کلام ہے اس کلام کا نقص بیان کرنا اسے غلط قرار دینا یہ ناممکن ہے ہمارے مسلمانوں میں آپ دیکھیں چھ بچے سال کے بچے سات سال کے بچے میں یہ پوری کتاب سینے میں حفظ ہو جاتی ہے یہ اللہ تبارک و تعالیٰ کا کمال ہے اور اللہ تعالیٰ نے اس کی حفاظت کا ایک یہ طریقہ بھی دنیا میں وضع فرما دیا یہ کتاب جب بچوں کے سینے میں محفوظ ہو جاتی ہے تو یقینی سی بات ہے کہ جب بچے بار بار پڑھیں گے تو اس میں کبھی تبدیلی واقع نہیں ہو سکتی ہے اگر کسی جگہ پرنٹنگ کا کوئی مسئلہ ہوگا بھی حافظ پڑھے گا تو فوراں پتہ چل جائے گا کہ اس میں غلطی واقع ہوئی ہے پرنٹنگ میں غلطی ہو گئی ہے تو اس کی غلطی پہ ضرور مطلع ہو جائیں گے آج آپ کسی بھی زبان کا سولہ صفحے کا ایک رسالہ کسی بچے کو دے دیں بلکہ بڑے کو دے دیں کہ اس کو لفظ بلفظ یاد کر کے سنائیں بہت مشکل ہے اگر وہ رٹا لگا لگا کے لگا لگا کے لگا لگا کے بالفرض ایک دفعہ یاد کر بھی لے تو کچھ دن تک چلے گا پھر ختم ہو جائے گا بھول جائے گا اور یہ ایک عظیم کتاب تیس سپارے تقریباً کم و بیش چھ ہزار چھ سو چھاسٹھ آیات ہیں اور یہ دل میں راسخ ہو جاتی ہیں یاد ہو جاتی ہیں محفوظ ہو جاتی ہیں اور عرصہ دراز تک رہتی ہیں اس سے معلوم ہوا کہ قرآن عظیم ایک حق کتاب ہے اس کو غلط ثابت کرنا ممکن نہیں جب یہ حق کتاب ہے تو جو کچھ اس میں بیان ہوا وہ حق ہے اور وہ ایسا ضرور ہوگا لہذا اللہ نے فرمایا لَيَجْمَعَنَّكُمْ کو يَوْمِ الْقِيَامَةِ لَا العربہ فِيهِ وہ رب کریم ضرور ضرور تمہیں قیامت کے ایسے دن میں جمع کرے گا جس کے بارے میں کوئی شک نہیں ہے الَّذِينَ خَسِرُوا أَنفُسَهُمْ فَهُمْ لَا لا <يُؤمنون> وہ جنہوں نے اپنی جان نقصان میں ڈالی خسارے میں مبتلا کی پس وہ ایمان نہیں لاتے ہیں لہٰذا یہ کفار و مشرقین کے بارے میں اللہ نے شاد فرمایا کہ جن بدبختوں کے سامنے ہدایت کے تمام اسباب موجود تھے لیکن اس کے باوجود انہوں نے ہدایت کا دامن نہیں تھاما تو وہ خود اپنے آپ کو ہلاکت میں مبتلا کرنے والے ہیں یہ ماں نہیں لائیں گے تو وہاں پر جا کر ان کی سر گرفت ہوگی وَلَهُ مَا سَكَنَ فِي اللَّيْلِ وَالنَّهَارِ اور اسی رب کریم کا ہے جو رات میں اور دن میں سکونت اختیار کرتا ہے بستا ہے رہتا ہے یعنی تمام چیزیں اسی کی ملک میں ہیں وہ وسمی الالیم اور وہ سننے والا جاننے والا ہے قُلْ غیر اللَّهِ تخیر وَلِيًّا فَاتِرِ السَّمَوَاتِ وَالْأَرْضِ وَهُوَ و وَلَا وم یہ آیات جو نازل ہوئی یہ اصل میں کفار کے بارے میں تھی ماذا اللہ ایک دفعہ وہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے بارے کے پاس حاضر ہو اور کہا کہ ماذا اللہ ماذا اللہ آپ ہمارے بتوں کی عبادت کریں تو اس پر پھر یہ آیت نازل ہوئی اللہ نے فرمایا قل اے حبیب کریم صلی اللہ علیہ وسلم آپ فرما دیجئے غیر اللہ کیا اللہ تعالیٰ کے علاوہ اتخذ ولیا میں کسی اور کو ولی بناؤں فاتر السماوات والارد وہ اللہ تبارک و تعالی جو زمینوں اور آسمانوں کو پیدا کرنے والا ہے وہ ہوا اور وہ میرا رب جو کھلاتا ہے ولا یوت اور اسے کوئی نہیں کھلاتا یعنی نہ وہ کھاتا ہے نہ اسے کوئی کھلاتا ہے کوئی ایسا نہیں ہے کہ جو اس کو دے بلکہ اللہ تبارک و تعالی پوری کائنات کو کھلا رہا ہے تو مجھے کیا ضرورت ہے کہ میں تمہارے بتوں کی عبادت کروں قُلْ آپ فرما دیجئے انی امیر تو انقون اب من اسلما. کہ بے شک تو مجھے تو یہی حکم دیا گیا ہے کہ میں سب سے پہلے سر جھکانے والوں میں سے ہو جاؤں ولا تک من الْمُشْرِقِينَ اور ہرگز شرک کرنے والوں میں سے مت ہونا قُلْ آپ فرما دیجئے اِنِّ اقاف و ان عصیت عَذَابَ يَوْمٍ عَظِيمٍ عذاب عظیم آپ فرما دیجئے کہ بے شک میں خوف کرتا ہوں کہ اگر میں نے نافرمانی کی اپنے رب کی اگر میں اپنے رب کی نافرمانی کروں تو مجھے بڑے دن کے عذاب کا خوف ہے یعنی قیامت کے عذاب کا خوف ہے قل انی آ فرما دیجئے کہ بے شک میں اخاف خوف کرتا ہوں ان عصیتو اگر میں نے نافرمانی کی رب بھی اپنے رب کی عذاب یوم عظیم تو خوف کس چیز کا ہے خوف ہے بڑے دن کے عذاب کا اس سے معلوم یہ ہوا کہ اللہ نے اپنے حبیب کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے ذریعے بات بیان فرمائی کہ اگر میں اپنے رب کی نافرمانی کروں تو بروز قیامت سخت عذاب ہو سکتا ہے مجھے اس کا ڈر ہے میں کیوں نافرمانی کروں اس سے معلوم یہ ہوا کہ اگر کوئی نافرمانی میں مبتلا ہوگا تو وہ بروز قیامت بڑے عذاب میں مبتلا ہو سکتا ہے اس سے ہر ایک کو عبرت حاصل کرنے چاہیے ہمارے ہاں موجودہ دور میں ایک عجیب روش چل گئی ہے کہ ہم یہ سمجھتے ہیں کہ جنت کے حصول کے لیے اپنی مرضی کے مطابق چند عبادات کا اختیار کر لینا ہی کافی ہے اور وہ بھی موڈی عبادت نماز پڑھنے کا ہم نے مثلا نماز کا انتخاب کر لیا تھوڑا بہت قرآن عظیم کی تلاوت کر لیں گے کچھ غریبوں کو کھلا پلا دیا بس یہ ہم نے چند عمال انتخاب منتخب کر لیے رمضان آیا تو روزے رکھ لیے کبھی موقع ملا یا حج پر چلے گئے اور اس کے بعد وہ بھی موڈی میں جیسے میں نے عرض کیا کہ موڈ ہے تو نماز پڑھ لی موڈ نہیں ہے تو نماز چھوڑ دی گھر میں مہمان آئے تو چلو بہانہ مل گیا جی مہمان آگئے تھے نماز کیسے پڑھتے نماز گئی شادی بیاہ کے اندر تو یہ ہی سمجھتے ہیں کہ ماذا اللہ شادی بیاہ کا موقع آئے خوشی کا موقع آئے تو نماز معاف خصوصاً جو گھر کی بہنیں ہوتی ہیں یہ مطلب شادی کے تیاریوں کے اندر ایسی مشغول ہوتی ہیں کہ پھر نماز کا ہوش ہی ختم ہو جاتا ہے اسی طریقے سے اگر کبھی گھر میں موت میت وغیرہ ہو گئی کوئی نقصان ہو گیا کوئی ناگہانی آفت آ گئی تب بھی سمجھتے ہیں کہ ہم ایسے غم میں مبتلا ہیں کہ اب عبادت کرنے کی ہمیں سکت نہیں اور ضرور اللہ تبارک و تعالی ہماری اس حالت کو دیکھ کر درگزر فرما فرما دے گا گویا شیطان ان کا ذہن بناتا ہے کہ ایسی حالت میں تم پر نماز معاف ہو گئی اب تمہاری گرفت نہیں ہوگی کیونکہ تم بڑی مصیبت میں ہو یہ سب غلط خیالات ہیں اچھا چلیں اب بالفرض موڈی عبادت اختیار کی تو صرف اسی کو کافی سمجھتے ہیں اس کے بعد گناہ سے بچنے کا جو صحیح تصور ایک مسلمان کے ذہن میں ہونا چاہیے وہ تصور کبھی پیدا نہیں ہوتا حالانکہ یاد رکھیے کہ جنت کے حصول کے دو راستے ہیں ایک اللہ تبارک و تعالیٰ نے جو عبادات ہم پر فرض اور واجب قرار دیں ان کو ان کی مکمل شرائط کے ساتھ ادا کرنا اور دوسرا جن چیزوں سے بچنے کا حکم دیا ان سے بچنا اور ان میں سے کچھ کر رہے ہوں تو چھوڑنا یہ ضروری ہے یعنی نیک عامال کرنا گناہوں سے بچنا یہ ضروری ہے تب جنت ملے گی ہم نے گناہوں سے بچنا بالکل چھوڑ دیا اور ہم یہ سمجھتے ہیں کہ چند اپنی مرضی کی اختیار کردہ عبادات یہ اتنی قوی ہیں کہ ان کے ساتھ ساتھ اگر تھوڑے بہت گناہ بھی کریں گے تو اللہ تعالیٰ درگزر فرما دے گا یہ گناہ ہمیں کوئی نقصان نہیں پہنچائیں گے یہ بالکل غلط خیال ہے سرکار مدینہ صلی اللہ علیہ وسلم نے کتنے واضح الفاظ میں ان سے ارشاد فرمایا اور اللہ کے حکم سے ارشاد فرمایا کہ آپ فرما دیجئے کہ بے شک میں خوف کرتا ہوں اگر میں اپنے رب کے نا فرمانے کروں کس بات کو خوف کرتا ہوں بڑے دن کے عذاب کا کہ اللہ مجھے عذاب میں مبتلا کر دے گا یہ ایک نبی کی کیفیت ہے اور ایک یہ ہماری حالت ہے وہ معصوم عن الخطا ہیں اللہ تعالیٰ کے محبوب بندے ہیں وہ قطعی طور پہ جنتی ہیں تب خوف کا یہ عالم اور ہمارا معاملہ یہاں پر ہے کہ اپنے بارے میں کچھ پتہ نہیں آخرت کے بارے میں کچھ پتہ نہیں کہ کیا انجام ہوگا اور اس کے باوجود پھر مطلب خطاؤں اور گناہوں کا لامتناہی سلسلہ تو توجہ کرنے چاہیے سوچنا چاہیے میں یوسراف عن یوم اس دن جس سے عذاب کو پھیر دیا جائے گا دور کر دیا جائے گا فقط اور تو بے شک اس کا اوپر رحم کیا گیا وَذَلِكَ الْفَوْضُ الفوز اور یہی بڑی کامیابی ہے واضح کامیابی ہے تو معلوم یہ ہوا کہ اس دن جس کو اللہ تعالیٰ نے عذاب سے محفوظ رکھا کہ وہ جہنم کے قریب بھی نہیں گیا اس کو عذاب وغیرہ کچھ بھی نہیں ہوا تو وہ سمجھ لے اللہ کی رحمت کی آغوش میں چلا گیا اور یہ بہت واضح کامیابی ہوگی تو کوشش یہ کرنے چاہیے کہ ہم ایسے اعمال کا ارتکاب کریں ایسے اعمال کو اختیار کریں کہ میدان محشر میں ہمیں عذاب بالکل بھی نہ ہو ہم اللہ تعالیٰ کی رحمت کے سائے میں داخل جنت ہو جائیں اور اگر خدا نہ خواستہ بت قاضائے بشریت کوئی خطا سرزد ہو جائے تو توبہ کرنے میں بالکل دیر نہ کریں کیونکہ ہمیں موت کب آئے گی یہ ہمیں معلوم نہیں ہو سکتا ہے کہ ہم یہ سوچ رہے ہوں کہ چلو جی آخری یہ گناہ کر لوں یا کچھ دن گناہ کر لوں اس کے بعد توبہ کر لوں گا اور ہو سکتا ہے کہ جیسے ہم وہ گناہ کریں متصلاً موت آ جائے جیسے اب آج کل ہمارے کراچی میں تو خاص طور پہ اور مطلب پوری دنیا میں یہ معاملات چل رہے ہیں کہ بم بلاسٹ ہو گیا اچانک ایکسیڈنٹ بھی ہو سکتا ہے آدمی کو کرنٹ بھی لگ سکتا ہے کوئی کیڑا کاٹ لے تو زہر کی وجہ سے بھی ہلاک ہو سکتا ہے بعض اوقات ایسا ہوتا ہے کہ آدمی بالکل نارمل حالت میں پھر اچانک بیماری آئی اور ایسا ہو جاتا ہے کہ آنکھیں بند زبان بند کچھ کہہ نہیں سکتا آدمی توبہ بھی نہیں کر سکتا اور اسی طرح دنیا سے رخصت ہو جاتا ہے تو اس لیے ہمیں کوشش کرنے چاہیے کہ پہلی بات تو مکمل طور پر نافرمانی سے بچیں اور خدا نہ بات قاضائے بشریت کو خطا ہو جائے تو توبہ میں دیر نہ کریں تو انشاءاللہ میدان معاشر میں خیری خیر ہوگی اور اللہ تعالیٰ ضرور ہم سے راضی ہوگا وآخر دعوانا ان الحمد للہ ربی العالمین